إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اس حقیقت سے یقیناً کسی کو انکار نہیں ہو سکتا کہ مل جل کر اور گھل مل کر رہنا انسان کی ضرورت بھی ہے اور مجبوری بھی چنانچہ مل جل کر رہنے یعنی معاشرتی زندگی گزارنے کے کچھ اصول و آداب قواعد و ضوابط اور قوانین و دساتیر طے کیے گئے ہیں جن کی بنیاد انسان کی بنیادی اور فطری ضرورتیں ہیں وضعی قوانین کی بنیاد بھی یہی چیز ہے اور شرعی قوانین کی بنیاد بھی یہی چیز ہے مگر انسان کی فطرت اور اس کی بنیادی ضرورتوں کا صحیح اندازہ لگانا اور جاننا خالق کائنات کے سوا بھلا کس کے لیے ممکن ہو سکتا ہے چنانچہ انسان کی بنیادی اور فطری ضرورتوں کے حوالے سے اس کی معاشرتی زندگی کے لیے جو اصول و قوانین خالق فطرت نے وضع کیے ہیں وہی سچ اور حق ہیں اور وہی پرفیکٹ ہیں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں انسان کی معاشرتی زندگی کے جو اصول و قوانین مقرر فرمائے ہیں انہیں انسان کی پانچ بنیادی ضرورتوں میں سمو دیا گیا ہے اور تمام شریعتیں اس پر متفق ہیں ان بنیادی ضرورتوں کا پہلے بھی کئی ایک خطبات جمعہ میں ذکر ہوا ہے جو کہ کچھ یوں ہیں کہ دین نفس یعنی جان عقل عزت اور مال کی حفاظت اور سلامتی اور انسان کی ان ضروریات کی حفاظت کے لیے معاشرے میں امن و امان کا ہونا لازمی ضروری اور ناگزیر ہے کہ اس کے بغیر انسان کی ان ضرورتوں کی حفاظت ممکن نہیں ہے جہاں بے امنی ہو وہاں انسان کی بنیادی ضرورتوں کی تکمیل اس کی حفاظت اور ان کا حصول ممکن نہیں ہوتا رہا یہ کہ معاشرے میں امن کیسے قائم ہوتا ہے تو یہ ایک بہت ہی اہم معاشرتی مسئلہ ہے آئیے جاننے کی کوشش کرتے ہیں یہ ایک بہت بڑی مسلمہ حقیقت ہے کہ عدل و انصاف امن کی چابی ہے عدل کے بغیر امن ممکن نہیں ہے عدل ظلم کی ضد ہے اگر عدل نہ ہو تو ظلم ہوتا ہے
اور یہ دونوں چیزیں ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتی. جس طرح آگ اور پانی ایک جگہ اکٹھے نہیں ہو سکتے، دن اور رات بیک وقت نہیں ہو سکتے، اسی طرح ظلم اور عدل اکٹھے نہیں ہو سکتے، ایک جگہ نہیں ہو سکتے. عدل کے بارے میں بات کرتے ہوئے ہمیں سب سے پہلے یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ عدل انسان کی ضرورت ہے. ضروریات الخمس، انسان کی پانچ بنیادی ضرورتیں عدل کے بغیر ممکن نہیں ہو سکتی. اس کی تفصیل انشاءاللہ بعد میں جاننے کی کوشش کریں گے. عدل کی حقیقت کو تفصیل سے سمجھنے کے لیے تو بہت سے پہلوؤں کو تفصیل سے جاننے کی ضرورت ہے، جس کے لیے یقیناً زیادہ وقت درکار ہوگا. لہٰذا ہم اس کے چند پہلوؤں پر مختصر سی گفتگو کرنا چاہیں گے. عدل کا معنی انصاف ہے، آپ جانتے ہیں، اور اس کے مترادف کے طور پر مساوات کا لفظ بھی استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ مساوات اور عدل میں فرق یہ ہے کہ مساوات کا معنی ہے کسی چیز کو برابر برابر تقسیم کرنا، اور عدل کا معنی ہے کہ جو چیز جس شخص کا جتنا حق بنتا ہے اتنا اسے دیا جائے، یہ عدل ہے. عدل کے قیام کی قرآن و حدیث میں بہت شدید تاکید کی گئی ہے، جیسا کہ فرمایا لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. ہم نے اپنے رسولوں کو صاف صاف نشانیوں اور ہدایات کے ساتھ بھیجا، اور ان کے ساتھ کتاب اور میزان نازل کی تاکہ لوگ انصاف پر قائم ہوں. اس آیت کریمہ میں انبیاء علیہ السلام کی بعثت کا مقصد اور ان کے مشن کا خلاصہ اور لب لوا بیان کیا گیا ہے کہ انہیں روشن دلائل، واضح ہدایات اور کتاب اور میزان دے کر بھیجا گیا ہے تاکہ وہ حق و باطل کو سمجھیں، اپنے عقائد، اخلاق، عبادات اور معاملات میں راہ راست پہچانیں اور انہیں اختیار کریں، اور اس کی رہنمائی کے لیے اس کتاب کی طرف رجوع کریں، اور میزان دیا تاکہ لوگ اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں عدل اور انصاف قائم کر سکیں. اسی طرح ایک جگہ فرمایا ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل. اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں اہل امانت کے سپرد کرو، اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ کرو. اسی طرح قرآن پاک میں عدل کے حوالے سے اور بہت سی آیات ہیں، ایسے ہی احادیث میں بھی عدل کی ضرورت و اہمیت، اس کی شرف و فضیلت اور اس کی ترغیب و تاکید بیان کی گئی ہے. جیسا کہ ایک حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انما الامام جنن یقاتل من ورائه ویتقی به. یقیناً امام یعنی حاکم وقت ایک ڈھال ہے کہ اس ڈھال میں رہ کر کے جہاد کیا جاتا ہے، لڑا جاتا ہے، اور اس ڈھال کے پیچھے اپنی جان بچائی جاتی ہے. فَإِنْ أَمَرَ بِتَقْوَى اللَّهِ عَزَّ وَجَلْ وَعَدَلْ كَانَ لَهُ بِذَلِكَ أَجْرٌ. اور اگر وہ حاکم وقت اللہ کے تقوی کا حکم دیتا ہے اور عدل و انصاف کرتا ہے تو اس کو اس کا اجر ملے گا. وَإِنْ يَأْمُرْ بِخَيْرِهِ كَانَ عَلَيْهِ مِنْ. اور اگر وہ اس کے برعکس کوئی حکم دیتا ہے تو اس کا نقصان اور اس کا گناہ بھی اس کو ہوگا.
حاکم وقت یقیناً ایک ڈھال ہے جس میں لوگ پناہ لیتے ہیں، اس کے پیچھے رہ کر اپنا بچاؤ کرتے ہیں۔ یعنی اگر حاکم وقت لوگوں کو ظلم و ناانصافی اور زیادتی سے منع کرتا ہے، بچاتا ہے، ان کی حفاظت کرتا ہے تو اسے اجر ملے گا، اور اگر ناانصافی کرتا ہے تو اسے گناہ ملے گا۔ اور ایسے ہی حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ان المقصدین عند اللہ علی منابر من نور عن یمین الرحمن عز وجل وکلتا یدیہ یمین الذین یعدلون فی حکمہم واہلیہم وما ولو۔ عدل و انصاف کرنے والے قیامت کے دن اللہ کے ہاں اس کے دائیں جانب نور کے ممبروں پر براجمان ہوں گے، اور اللہ کے دونوں جانب دائیں ہی ہیں وہ لوگ جو اپنے فیصلوں میں، اپنے اہل و عیال اور اپنے ماتحت افراد میں عدل و انصاف سے کام لیتے ہیں۔ اسی طرح عدل کی فضیلت میں ایک وہ مشہور حدیث ہے جو سب جانتے ہیں، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 خوش نصیب لوگوں کا ذکر فرمایا کہ انہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے۔ ان میں سے ایک ہے وہ امام عادل، کہ وہ حاکم وقت جو عدل و انصاف کرنے والا ہے۔ اور حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اعدلوا بین اولادکم، اعدلوا بین اولادکم، اعدلوا بین اولادکم قالها ثلاث، کہ اپنے اولاد میں انصاف کرو، اپنی اولاد میں انصاف کرو، اپنی اولاد میں انصاف کرو۔ یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بات ارشاد فرمائی۔ اسی طرح ایک حدیث میں ہے، حضرت جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ لما رجعت الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجرت البحر، کہ جب سمندر پار ہجرت کر کے جانے والے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس واپس لوٹے، قال الا تحدثني بعجاب ما رأيت في ارض الحبشة، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ کیا تم لوگ ارض حبشہ کے عجیب و غریب واقعات مجھے نہیں سناؤ گے؟ قال فتية منهم الا یا رسول اللہ، تو ان میں سے چند نوجوانوں نے کہا، ہاں اے اللہ کے رسول، کیوں نہیں، ہم ضرور عرض کریں گے۔ بین نحن جلوس مرت بنا عجوز من عجائز رهابینہم، ایک روز ہم بیٹھے ہوئے تھے کہ ہمارے پاس ان کی ایک بڑھیا راہبہ گزری، تحمل على رأسها قلة من ماء، اس نے اپنے سر پر پانی کا مٹکا اٹھا رکھا تھا، فمرت بفتم منهم، چوں ہی وہ ان میں کے ان کے ایک نوجوان کے پاس سے گزری، فجعل احدى يديه بين كتفيها ثم دفعها فخرت على ركبتيها فكسرت قلتها، جو ہی وہ ایک نوجوان کے پاس سے گزری، نوجوان نے اپنا ایک ہاتھ اس کے دونوں کندھوں کے درمیان رکھا اور اسے دھکا دیا، وہ بڑھیا گر گئی اور اس کا وہ مٹکا ٹوٹ گیا۔ فلما ارتفعت التفتت الیہ وقالت، جب وہ اٹھی تو اس کی طرف متوجہ ہو کر کہنے لگی، سوف تعلم یا بتر، سوف تعلم یا بتر، اے دھوکے باز، تمہیں عنقریب معلوم ہو جائے گا۔ لما لما بدع اللہ الکرسی وجمع الاولین والآخرین، جب اللہ تعالیٰ کرسی رکھیں گے اور اولین و آخرین کو اکٹھا کریں گے، وَتَكَلَّمَتِ الْأَيْدِي وَالْأَرْجُلُ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ،
اور جب ہاتھ پاؤں بولیں گے جو وہ کرتوتیں دنیا میں کرتے رہے، فسوف تعلم کیف امری و امرک عند اللہ غدن، پھر اس وقت تمہیں پتہ چلے گا کہ میرا اور تمہارا معاملہ اللہ کے ہاں کیا ہوتا ہے۔ قال یقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدقت صدقت، راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس نے سچ کہا، اس نے سچ کہا۔ کیف یقدس اللہ امۃ لا یؤخذ لضعیفہم من شدیدہم، اللہ تعالیٰ اس قوم کو کیسے پاک صاف کرے گا جن کے کمزوروں کا حق ان کے طاقتوروں سے نہ لیا جائے۔ ان آیات و حدیث میں، ان کی روشنی میں امید ہے کہ آپ کو عدل کی اہمیت اور ظلم کی سنگینی کا بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا۔ ویسے تو عدل کی اہمیت کو ہم میں سے ہر شخص سمجھتا ہے اور خوب اچھی طرح سمجھتا ہے، مگر اس وقت جب خود اس کو عدل کی ضرورت پیش آئے، جہاں دوسروں کو عدل مہیا کرنے کا معاملہ ہو تو وہاں عدل کی باتیں سمجھ میں نہیں آتی، وہاں انسان ظلوماً جہولا بن جاتا ہے، جو کہ اس کی فطرت میں پنہاں دو صفتیں ہیں کہ وہ ظالم بھی ہے اور جاہل بھی ہے۔ جب دوسروں کو عدل اور انصاف مہیا کرنے کے وقت ہو تو انسان کی یہ دو بری صفتیں خوب نکھر کر اور کھل کر سامنے آ جاتی ہیں۔ حقیقت یہ ہے عدل کرنا آسان کام نہیں ہے، یہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے۔ صرف دنیا کی کامیابی کو کامیابی سمجھنے والا، خود غرض انسان، انتقامی ذہن رکھنے والا، اپنے غیظ و غضب کی تسکین چاہنے والا، سطحی خیالات رکھنے والا، چھوٹے دل والا، اپنی انا کو مقدم رکھنے والا، اپنی قوت و طاقت اور اپنے اختیارات پر بھروسے کرنے والا شخص ہرگز عدل و انصاف نہیں کر سکتا۔ اس لیے کہ عدل و انصاف کرنے کے لیے اپنی ذات کی نفی کرنی پڑتی ہے۔ ولو علی انفسکم، اگر فیصلہ تمہارے خلاف بھی ہو تو عدل کرنا ہے۔ عدل کے لیے اپنے جذبات، اپنے احساسات اور اپنی خواہشات کو قربان کرنا پڑتا ہے، خود غرضی کو پسے پشت ڈالنا پڑتا ہے، اپنی طاقت اور اپنے اختیارات کو دبانا پڑتا ہے، قوت ایمانی کا سہارا لینا پڑتا ہے اور عقیدہ آخرت کی پختگی کا ساتھ لینا پڑتا ہے، بڑے دل اور وسعت ظرفی کا ثبوت دینا پڑتا ہے۔ عدل و انصاف کرنے والے کا اجر و انعام اللہ تعالیٰ کے ہاں اتنا بڑا مقام یوں ہی نہیں مل جاتا کہ قیامت کے دن صرف 7 قسم کے خوش نصیب لوگوں کے میں اس کا نام شامل کر لیا جائے، جنہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے اور اپنے دائیں جانب نور کے ممبروں پر انہیں بٹھا دیا جائے۔ اتنا بڑا انعام یوں ہی نہیں مل جاتا، اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، قربانیاں کرنی دینی پڑتی ہیں۔ افسوس کہ آج دنیا میں اس انصاف نام کی کوئی چیز باقی نہیں رہی، بالخصوص اسلامی ملکوں میں، کہ جو سب سے بڑے عدل و انصاف کے علم بردار اور دعوے دار ہیں۔ اور نہ صرف یہ کہ اس وقت دنیا میں، بالخصوص اسلامی ممالک میں کہیں عدل و انصاف نظر نہیں آتا، بلکہ اس کے برعکس عدل و انصاف کا معیار ہی بدل دیا گیا ہے کہ اگر کسی شخص کو اس کے جرم کی پاداش میں
100 कोड़े लगने चाहिए अगर गैर शादीशुदा है, और अगर शादीशुदा है तो उसे पत्थर मार मार कर मार देना चाहिए। ऐसे शख्स को सादिक और अमीन होने का सर्टिफिकेट देकर उसे मसनद इक्तदार पर बिठा दिया जाता है, और जिस शख्स का जुर्म साबित ना हो उसे सजा दे दी जाती है। ताज्जुब है, इंसाफ का हुलिया बिगाड़ दिया है और उसे अदल से जुल्म बना दिया है। इस दौर का अदल तारीख़ अदल इंसानी का एक अनोखा अदल है कि ये तस्लीम कर लेने के बाद कि इसका जुर्म साबित नहीं हुआ सजा दी जाती है, ये कहकर कि हमें महसूस हुआ है। ये कानून कहाँ से लिया है? इस्लाम का ये निज़ाम अदल नहीं है। इस्लाम का निज़ाम अदल ये है, हदीस में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया वَإِنَّكُمْ تَخْتَصِمُونَ إِلَيَّ, तुम अपने झगड़ों के फैसलों के लिए मेरे पास आते हो। وَلَعَلَّ بَعْضَكُمْ أَن يَكُونَ أَلْحَنَ بِحُجَّتِهِمْ بَعْضٌ, और मुमकिन है तुम में से कोई शख्स अपना मुद्दा बयान करने में, अपनी दलील पेश करने में दूसरे से ज़्यादा खुशगुफ्तार, कादिरुल कलाम, फसीह बलीग और चर्ब जुबान हो। फ़ाक़दी लहू अला नहवि मा अस्मा मिन, तो मैं उसकी गुफ्तगू के मुताबिक जो गुफ्तगू उससे सुनता हूँ उसके दलाइल की रोशनी में उसके हक़ में फ़ैसला दे देता हूँ। फ़मन क़ता'तु लहू मिन हक़ अख़ीही शैयन फ़ला याख़ुज़ इन्नमा अख़्ता लहू बिही क़िता मिन नार, बस मैं फैसला करते हुए अगर उसे उसके भाई के हक से काट कर कुछ दे देता हूँ तो उसे नहीं लेना चाहिए, क्योंकि मैं हकीकत में उसके हक में फैसला नहीं दे रहा बल्कि इस जहन्नम का टुकड़ा काट के उसको दे रहा हूँ। तो जो निज़ाम आदल हमें इस्लाम ने दिया है वो तो ये है कि दलाइल की रोशनी में फैसला किया जाए, और अगर जुर्म साबित ना हो तो बरी कर दिया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर अपने महसूस करने के मुताबिक फ़ैसला फरमाते तो उस शख्स को जहन्नुम का टुकड़ा काट कर देने का कैसे फरमाते? कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो महसूस करते कि असल में बात ऐसी है तो क्या वो गलत हो सकती थी? यकीनन नहीं। मगर अदल का एक निज़ाम, एक तरीका वज़ा कर दिया गया है कि अदल और इंसाफ करना है, फ़ैसला करना है तो दलाइल की रोशनी में, अगर दलाइल से साबित नहीं होता जुर्म तो बरी है। और दूसरी बात, इस हदीस में यह बयान की गई कि अपने हक में जुल्म व नाइंसाफ़ी पर मबनी फ़ैसला लेने वालों को खुश नहीं होना चाहिए बल्कि उन्हें अपने अंजाम की फ़िक्र करनी चाहिए, उसके लिए फ़िक्रमंद होना चाहिए कि उन्हें जहन्नुम का टुकड़ा काट कर दिया जा रहा है। और ये बात मजबूती से पल्ले बांध लेनी चाहिए कि बिलखसूस फितनों के दौर के लिए ये बहुत ही मुफीद है। और वो ये कि जो आदमी जुल्म और नाइंसाफ़ी पर राज़ी हो वो शरीक जुल्म और शरीक जुर्म होता है, जैसा कि हदीस में है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया इधा उमिलत अल-खतीयत फिल अर्ज कान मन शहिदहा फकरिहा कमन गबाना, जब कहीं रूए ज़मीन पर किसी गुनाह का इर्तिकाब हो और जो शख्स उस वक्त वहाँ मौजूद हो वो उस जुर्म को, उस गुनाह को नापसंद करता हो तो वो ऐसे ही है जैसे वो वहाँ मौजूद ही नहीं था। माना ये है कि वो बरी है, उस गुनाह से पाक है, उसको सज़ा नहीं मिलेगी। वमन गायब आनहा फरदिया कान कमन शाहिदहा, दूसरी तरफ वो शख्स कि जो वहाँ जुर्म की जगह पर मौजूद तो नहीं था मगर वो उस पर राज़ी था तो वो ऐसे ही है जैसे वो खुद वहाँ मौजूद था, तो उसको गुनाह उसको मिलेगा। और आप जानते हैं कि हकीकत में ऐसे होता है कि कभी आदमी और गुनाह के दरमियान
ہزاروں میل کا فاصلہ ہوتا ہے، مگر آدمی اس کو پسند کر رہا ہوتا ہے۔ اور میں نے خود اس کا مشاہدہ کیا ہے، ایک شخص کے ایک موضوع پر بات ہو رہی تھی اور میں نے کہا آپ کو بھی معلوم ہے کہ یہ زیادتی ہے، ظلم ہے، یہ دھاندلی ہے۔ کہنے لگا ہاں ٹھیک ہے لیکن اس بار ہونے دو۔ ظلم و ناانصافی کی سنگینی کو سمجھیں، یہ فتنوں کا دور ہے اور فتنوں سے بچنا آسان کام نہیں ہے، اس لیے کہ فتنوں کو سمجھنا آسان کام نہیں ہے۔ عوام تو عوام، اکثر خاص بھی ان کو سمجھنے سے قاصر رہتے ہیں، جبکہ سب سے پہلا، سب سے بڑا اور سب سے اہم مسئلہ اپنے آپ کو بچانا ہے۔ کسی سے اتنا جذباتی تعلق قائم نہیں کر لینا چاہیے کہ ظلم و ناانصافی کو بھی انسان جائز قرار دے لے۔ ایسا کرنا نہایت خوفناک انجام کی نشاندہی کرتا ہے۔ قرآن و حدیث کے دلائل کے علاوہ اگر آپ عقل و دانش کی روشنی میں بھی اس کو پرکھنا چاہیں تو اس چیز کی قباحت آپ پر واضح ہو جائے گی کہ عدل کا جو معیار حالیہ دنوں میں دیکھنے میں آیا ہے، کیا آپ اپنے لیے بھی یہی معیار پسند کرتے ہیں کہ آپ کا جرم تو ثابت نہ ہو مگر آپ کو سزا دے دی جائے؟ کیا کوئی پسند کرتا ہے یا کسی اور کے لیے پسند کرتے ہیں؟ اس موضوع پر یقیناً ابھی اور بہت کچھ باقی ہے کہنے کو، مگر چونکہ مقصود بحث و تکرار اور حجت